لم أجد بين يدي عملا يرجى لقيا. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا, من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا, أما بعد. محترم ناظرين الكرام, حقوق النبي السيريز میں آج پھر سے آپ کا استقبال ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج میں حقوق النبی کی سیریز میں ایک نیا موضوع آپ کے سامنے لے کر آیا ہوں, اور وہ موضوع ہے نبی کے دوستوں سے دوستی اور دشمنوں سے دشمنی. یہ بھی ہم مسلمانوں پر ہمارے نبی کا ایک حق ہے جسے ترتیب وار میں نے بیان کیا ہے, اور اس ترتیب کے اعتبار سے یہ آٹھواں حق ہے جو ہم مسلمانوں پر نبی کا بنتا ہے کہ ہم نبی کے دوستوں سے دوستی کریں, اور اسی طرح نبی کے جو لوگ دشمن ہیں, نبی کے عقیدے کے دشمن ہیں, نبی کے ذات کے دشمن ہیں, نبی کی لائی ہوئی شریعت کے دشمن ہیں, ان سے ہماری دشمنی ہو. جی ہاں, اس لیے کہ اللہ رب العالمین نے اس کا حکم ہمیں قرآن کریم میں دیا ہے. اگر ہم پڑھیں گے قرآن کریم کی سورہ ممتحنہ سورت نمبر 60 کی آیت نمبر 9, تو اللہ اس میں ارشاد فرماتا ہے بڑے واضح لفظوں کے اندر, انما ينهاكم الله عن الذين قاتلوكم في الدين واخرجوكم من دياركم وظاهروا على اخراجكم ان تولوهم ومن يتولهم فاولئك هم الظالمون. اس کا ترجمہ یہ ہے کہ مسلمانوں, اللہ رب العالمین تمہیں ان کافروں سے جنہوں نے تم سے دین کے معاملے میں جنگ کیا ہے, جنہوں نے تمہیں تمہارے گھروں سے نکال دیا ہے, اور جنہوں نے تمہیں گھروں سے نکالے جانے پر آپس میں ایک دوسرے کی مدد کی ہے, اللہ تمہیں ایسے کافروں سے دوستی کرنے پر اللہ تمہیں منع فرماتا ہے, ایسے کافروں کے ساتھ تمہاری دوستی نہ ہو. وَمَن يَتَوَلَّهُمْ, لیکن اس کے باوجود اگر کوئی جا کر ان سے دوستی کرتا ہے, دوستی کے ہاتھ ان کی طرف بڑھاتا ہے, فَأُولَئِكَ هُمُ الظَّالِمُونَ, تو ایسے تمام لوگ ظالم ہیں. اللہ رب العالمین اس چیز کو جائز قرار نہیں دیتا ہے کہ نبی کے دشمنوں سے دوستی رچائی جائے. یہ آیت بالکل صاف طور پر بتا رہی ہے کہ ہمیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دوستوں سے, یعنی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شریعت کو ماننے والے, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ادب و احترام کرنے والے, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے عقیدے کا ساتھ دینے والے, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دین کا پرچار کرنے والے, یہ تمام لوگ نبی کے دوست ہیں, ان سے ہماری دوستی ہونی چاہیے. لیکن وہ لوگ جو نبی کے دین سے دشمنی کرتے ہیں, نبی کے عقیدے سے دشمنی کرتے ہیں, نبی کے مشن سے دشمنی کرتے ہیں, وہ لوگ جو شرک اور کفر میں مبتلا ہیں, وہ آپ کے دشمن ہیں. اس لیے ہمیں ان سے دشمنی کرنی ہے, دوستی کے ہاتھ ان کی طرف نہیں بڑھانا ہے. حتیٰ کہ اگر ہمارے قریبی رشتہ دار بھی ہوں, یہ لوگ ہمارے گھر کے لوگ ہوں, ہمارے باپ ہوں, ہمارے بھائی ہوں, یا دوسرے رشتہ دار بھی ہوں, اگر وہ اللہ کے رسول سے دشمنی کرتے ہوئے نظر آئیں, تو ہمیں ان سے بھی دوستی نہیں کرنی ہے, ان سے دشمنی نبھانا ہے. دلیل قرآن کریم کے اندر اگر ہم پڑھیں گے سورہ توبہ سورت نمبر 9 کی آیت نمبر 23, اللہ رب العالمین سورہ توبہ کی آیت نمبر 23 میں فرماتا ہے, یا ایھا الذین آمنوا لا تتخذوا آباءکم وإخوانکم اولیاء ان استحبوا الکفر علی الایمان. اے وہ لوگو جو ایمان لائے ہو, اپنے ان باپ دادا اور اپنے ان بھائیوں کو دوست مت بناؤ, ان استحبوا الکفر علی الایمان, جو ایمان کے مقابلے میں کفر کو پسند کرتے ہیں, جو ایمان پر کفر کو ترجیح دیتے ہیں, یعنی جو ایمان نہیں لاتے, تمہاری دوستی ان سے نہیں ہونی چاہیے. وَمَن يَتَوَلَّهُم مِّنكُمْ, اور سن لو, جو کوئی ان سے دوستی کے ہاتھ بڑھائے گا ان کی طرف, فَأُولَئِكَ هُمُ الظَّالِمُونَ, تو ایسے لوگ ظالم قرار پائیں گے. یہ آیت بھی کھلے طور پر ہم سے یہ کہہ رہی ہے کہ یہاں پر اصل رشتہ داری وہ ہے جس کی بنیاد عقیدہ ہو, جس کی بنیاد یہ دین اسلام ہو جو اللہ نے بھیجا ہے. اصل عقیدے کا رشتہ اصل رشتہ ہوا کرتا ہے. خونی رشتہ اپنی جگہ پر اس کی اہمیت ہے, لیکن اگر عقیدے کا اختلاف ہو گیا, وہاں پر راہیں بدل جاتی ہیں, معیارات بدل جاتے ہیں. اسی لیے تمام تر خونی رشتہ داری ہونے کے باوجود بھی اگر لوگ نبی کے مشن سے دور ہیں, نبی کی دعوت سے دور ہیں, نبی کے عقیدے سے دور ہیں, یعنی نبی کے دشمن ہیں, نبی کے صحابہ کے دشمن ہیں, نبی کے ماننے والوں کے دشمن ہیں, تو ایسے لوگوں سے مسلمانوں کے اہل ایمان کی دوستی نہیں ہونی چاہیے, بلکہ وہ دشمنی کے قابل ہیں. مومنوں کے دوست وہی ہو سکتے ہیں جو نبی کے دوست ہیں, اور وہ لوگ جو رسول اللہ کے دشمن ہیں, آپ کے عقیدے کے دشمن ہیں, وہ بس مسلمانوں کے بھی دشمن ہیں. آج میں آپ کو بتاؤں
کہ کس طرح یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا حق ہم پر بنتا ہے کہ ہم نبی کے دوستوں سے دوستی رچائیں اور نبی کے دشمنوں سے دشمنی نبھائیں۔ اس کی راوی حضرت فاطمہ بنت قیس رضی اللہ تعالی عنہا ہیں، جس کا تذکرہ صحیح مسلم کتاب الفتن باب قصۃ الجساسہ حدیث نمبر 3942۔ واقعہ یہ ہے، حضرت فاطمہ بنت قیس رضی اللہ تعالی عنہا کہتی ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک بار فرمایا، من احبنی فلیحب اسامہ بن زید، اے صحابہ سن لو، جس کو مجھ سے محبت ہے بس اسے چاہیے کہ وہ اسامہ سے محبت کرے، جو میرا چاہنے والا ہے اسے چاہیے کہ وہ اسامہ کو اپنا چہیتا بنا لے۔ ناظرین کرام، آپ سوچ رہے ہوں گے یہ اسامہ کون ہے؟ آئیے میں آپ کو تھوڑا سا بتاؤں کہ یہ اسامہ کون ہے جن کے بارے میں اللہ کے رسول کہہ رہے ہیں کہ جو مجھ کو چاہنے والا ہے، جو مجھ سے محبت کرنے والا ہے اسے چاہیے کہ وہ اسامہ سے بھی محبت کرے۔ آخر ہیں کون یہ اسامہ؟ دراصل یہ اسامہ بن زید ہیں، یعنی زید بن حارثہ رضی اللہ عنہ کے بیٹے اسامہ۔ کون ہے زید بن حارثہ؟ یہ سوال بھی آپ کے ذہن میں آ رہا ہوگا۔ آئیے، جب بات آ ہی گئی ہے تو میں ان کے تعلق سے آپ کو قرآن کے حوالے کے ساتھ کچھ باتیں کرتا ہوں جو انشاءاللہ فائدہ مند ہوں گی اس ایپیسوڈ کے لیے بھی۔ زید بن حارثہ جن کے بیٹے ہیں اسامہ، یہ زید وہ اکیلے صحابی ہیں، تمام گروپ کے اندر، تمام صحابہ کرام کی جماعت میں یہ اکیلے وہ صحابی ہیں جن کا تذکرہ اللہ رب العالمین نے نام کے ساتھ قرآن مجید میں کیا ہے۔ سورہ احزاب سورت نمبر 33 کی آیت نمبر 37 اگر پڑھیے تو اللہ رب العالمین کہتا ہے، فَلَمَّا قَضَى زَيْدٌ مِّنْهَا وَطَرًا زَوَّجْنَا كَهَا، جب زید نے اپنی بیوی سے اپنی حاجت پوری کر لی تو اے نبی ہم نے ان کی شادی آپ سے کرا دی۔ یہ ایک لمبا واقعہ ہے، وہ بیوی کون ہے، ان کی شادی کیسے ہوئی، اگر وقت رہا تو میں آپ کو بتاؤں گا، لیکن یہاں میں آپ کو بتاؤں کہ زید بن حارثہ کون ہیں اللہ کے رسول کے، جن کے بیٹے ہیں اسامہ، کہ جن کے بارے میں اللہ کے رسول کہہ رہے ہیں، انسانوں اگر تمہیں مجھ سے محبت ہے تو تم اسامہ بن زید سے محبت کرو۔ دراصل واقعہ یہ ہے، جیسا کہ رحق المختوم اسی طرح رحمۃ للعالمین وغیرہ میں اس کی تفصیل درج ہے، زید بن حارثہ یہ عرب قبیلے میں سے قبیلے کے فرد تھے۔ ایک بار ان کا قبیلہ قافلے کی شکل میں نکلا اور یہ جا رہے تھے، اتفاق سے راستے میں کچھ رہزنوں نے ان کے قافلے پر دھاوا بول دیا، ان کے مردوں کو یرغمال بنا لیا اور اسی طرح مال و جائیداد کو لوٹ کر اپنے قبضے میں کر لیا، جانوروں کو بیچ ڈالا اور ان کو پکڑ کر گھر لیا۔ زید بن حارثہ کو لے جا کر کے بازار میں بیچ دیا۔ اتفاق سے حضرت خدیجہ کے رشتہ دار حکیم بن حزام نے زید بن حارثہ کو خرید لیا، اور پھر ہوا یہ کہ حکیم بن حزام نے زید بن حارثہ کو خرید کر خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو دے دیا۔ حضرت خدیجہ کے پاس یہ زید بن حارثہ تھے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی جب شادی ہوئی حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے، حضرت خدیجہ جب زوج مطہرہ بن کر رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے عقد میں آئیں تو حضرت خدیجہ نے زید بن حارثہ کو تحفتاً ہدیتاً ہبا کر دیا، اے اللہ کے رسول یہ زید بن حارثہ ہیں، میں ہدیتاً آپ کو دے رہی ہوں، میں ہبا کر رہی ہوں، آپ انہیں لے لیجیے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے زید بن حارثہ کو قبول کیا، انہیں آزاد کیا، اور آزاد کرنے کے بعد ایک دوسرا احسان آپ نے ان پر یہ کیا کہ آپ نے ان کو اپنا لے پالک بنا لیا، جن کو ہم اور آپ متبنہ عربی زبان میں کہہ سکتے ہیں، اردو میں منہ بولا بیٹا کہہ سکتے ہیں۔ اللہ کے رسول نے زید کو اپنا منہ بولا بیٹا بنا لیا، جیسا کہ لوگ لے پالک بناتے ہیں۔ اس زمانے میں رسم تبنیت تھی کہ لوگ دوسروں کے بیٹوں کو اس طرح سے اپنا بیٹا بنا لیتے اور ان کے ساتھ اچھا سلوک، اچھا معاملہ کیا کرتے تھے۔ اللہ کے رسول نے زید کو بنا لیا، اور جب بلوغت کی دہلیز پر انہوں نے قدم رکھا، اللہ کے رسول نے ان کی شادی کا بھی انتظام کیا۔ اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک پھوپھی تھیں امیمہ بنت عبد المطلب، ان کی بیٹی زینب رضی اللہ عنہا، ان کو پیغام بھیجا، پھوپھی امیمہ آپ کی بیٹی زینب، میں نے ان کا رشتہ زید سے کرنا چاہا ہے، زید بن حارثہ کے عقد میں ہم نے زینب کو دینے کا ارادہ کیا ہے۔ بہرحال اس طرح سے رضامندی ہوئی اور زینب بنت امیمہ کی شادی حضرت زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ہو گئی۔ شادی کے بعد ہوا یہ کہ زینب اور حضرت زید بن حارثہ دونوں کے مزاج ملتے ہوئے نظر نہیں آ رہے تھے، اس لیے تھوڑی انبن کی شکل پیدا ہو گئی، جس کی شکایت حضرت زید نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے آ کر کیا۔ اللہ کے رسول انہیں سمجھاتے رہے کہ زید صبر کرو، سمجھا بجھا کر کے کام چلاؤ اور اس طرح طلاق کی بابت مت سوچو۔ حالانکہ اللہ رب العالمین نے یہ بات نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بتا دی تھی، ایک وقت آئے گا کہ زید یہ زینب کو طلاق دیں گے، ان کی طلاق ہوگی۔ بہرحال اللہ کے رسول کو سمجھاتے رہے، زید شکایت کرتے رہے کہ اس طرح انبن ہم میں ہو رہی ہے، میں چاہتا ہوں کہ طلاق دے دوں۔ اللہ کے رسول سمجھاتے رہے، ابھی ایسا مت کرو، مت کرو، سمجھا بجھا کر رکھو۔ جب زیادہ معاملہ بڑھ گیا تو زید نے طلاق دے دی، اور اس طرح انہوں نے جب عدت گزار لی
تو اللہ رب العالمین نے انہی زینب بنت امیمہ کی شادی اللہ نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کر دی. کہاں پر؟ سات آسمانوں کے اوپر سے. یہ خصوصیت ہے حضرت زینب بنت امیمہ کی. آپ کی بیویوں میں سے یہ وہ بیوی ہیں جن کی شادی اللہ رب العالمین نے سات آسمانوں پر کی. اور اس طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے زینب کو اپنے عقد میں لے لیا. اور یہی وجہ ہے کہ زینب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے عقد میں آنے کے بعد وہ اپنے لیے اس بات کو باعث فخر سمجھتی تھی. صحیح مسلم میں اس بات کا تذکرہ ہے. وہ کہتی تھی زوجکن اہلکن, دوسری ازواج مطہرات سے وہ کہتی تھی کہ آپ لوگوں کی شادی تو آپ کے اہل و عیال نے, آپ کے سرپرستوں نے کرائی ہے. وزوجنی اللہ سبحانہ وتعالی من فوق سبع سماوات, اور اللہ نے میری شادی رسول اللہ سے سات آسمانوں کے اوپر سے کرائی. یہ میری فضیلت ہے. تو اس طرح سے اس بات کا تذکرہ موجود ہے کہ زینب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ازواج مطہرات میں سے ہیں, اور ان کی خصوصیت یہ ہے کہ اللہ رب العالمین نے ان کی شادی سات آسمانوں کے اوپر سے کرائی ہے. انہی زید بن حارثہ کے بیٹے ہیں اسامہ بن زید. رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے بہت چہیتے تھے. ان کو حب رسول اللہ کہا گیا ہے. یہ ہیں اسامہ بن زید. باتیں ابھی باقی ہیں, انشاءاللہ میں پھر آپ کو بتاؤں گا, لیکن وقت ہو گیا برک کا. اجازت دیجیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. پیس ٹی وی اردو کے تمام ناظرین کی خدمت میں عید الفطر کی پرخلوص مبارکباد. پیس ٹی وی اردو, امن کا پیغام انسانیت کے نام. یا بیا الصدور یا سراج البدور احینا بالہدا من ظلام. وزعم تم ہو نصارات و تمدن میں ہنود, یہ مسلمان ہیں جنہیں دیکھ کے شرمائے یہود. یوں تو سید بھی ہو, مرزا بھی ہو, افغان بھی ہو, تم سب کچھ ہو, بتاؤ تو مسلمان بھی ہو. محترم ناظرین, مسلمان کو مسلمان بنانے کے لیے, وہ اخلاق و صفات جو رحمان کو پسند ہیں بتانے کے لیے, میں آپ کا دینی بھائی حافظ عبد القدیر عمری پروگرام لے کر کے آیا ہوں صفات عباد الرحمان. دنیاوی غفلت سے بیداری کے لیے ضروری ہے کہ ہر مسلمان پرکھے شریعت کی کسوٹی پر اپنا ایمان. عباد الرحمن ہر سنیچر رات 8:30 اور دوبارہ دوپہر 1:00 انڈیا میں پیس ٹی وی اردو پر. This Ramadan. Ramadan. Welcome, oh Ramadan. The month of mercy and blessings. Fasting does not mean to stay hungry and thirsty and make it troublesome for you. Fasting is an act of self-restraint. Do not speak evil. Do not see evil. Do not think evil. Do not do anything indecent. Fasting is a trial for the believers of Allah subhanahu wa ta'ala. Let's triumph in this trial according to the guidelines of Allah subhanahu wa ta'ala and the sunnah of Prophet Muhammad, peace be upon him. I'll be there for you all through this glorious month of Ramadan. Let's make it more fruitful and rewarding. Share it with me every day throughout this blessed month. Watch 1 hour exclusive episodes. Ramadan, A Date with Dr. Zakir. آج شام 6:30 اور دوبارہ صبح 4:00 انڈیا میں پیس ٹی وی اردو پر. محترم ناظرین کرام, اس نشست میں آپ کا پھر سے استقبال ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میں آپ کو بتا رہا تھا اسامہ بن زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کیوں یہ بات کہی ہے کہ اے امتیو, تم میں سے جو مجھ سے محبت کرتا ہے اسے چاہیے کہ وہ اسامہ سے بھی محبت کرے. اس لیے کہ اسامہ میرے چہیتے ہیں. اور اسامہ ہیں کون, یہ بھی میں نے آپ کو مختصراً بتا دیا ہے کہ یہ اس صحابی رسول کے بیٹے ہیں, زید بن حارثہ کے بیٹے ہیں, جن کا تذکرہ اللہ رب العالمین نے نام کے ساتھ قرآن کریم میں کیا ہے سورہ احزاب کی آیت نمبر 37 میں. میں نے آپ کو یہ بھی بتایا کہ اسامہ کے والد زید بن حارثہ
وہ انسان ہے جن کی شادی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی پھوپھی زینب بنت امیمہ سے ہوئی, لیکن بہرحال ناچاقی ہوئی اور طلاق ہو گئی. اس کے بعد عدت گزر جانے کے بعد اللہ رب العالمین نے زینب کی شادی نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کر دی, اور یہی وجہ ہے کہ زینب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے عقد میں آنے کے بعد وہ اپنے لیے اس بات کو باعث فخر سمجھتی تھی. صحیح مسلم میں اس بات کا تذکرہ ہے, وہ کہتی تھیں زوجکن اہالکن, دوسری ازواج مطہرات سے وہ کہتی تھیں کہ آپ لوگوں کی شادی تو آپ کے اہل و عیال نے, آپ کے سرپرستوں نے کرائی ہے. وزوجنی اللہ سبحانہ وتعالی من فوق سبع سماوات, اور اللہ نے میری شادی رسول اللہ سے سات آسمانوں کے اوپر سے کرائی, یہ میری فضیلت ہے. تو اس طرح سے اس بات کا تذکرہ موجود ہے کہ یہ زینب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ازواج مطہرات میں سے ہیں, اور ان کی خصوصیت یہ ہے کہ اللہ رب العالمین نے ان کی شادی سات آسمانوں کے اوپر سے کرائی ہے. تو بہرحال ہمیں چاہیے کہ ہم اللہ کے رسول کے دوستوں سے دوستی نبھائیں, اور جو رسول اللہ کے دشمن ہوں, آپ کے عقیدے کے دشمن ہوں, آپ کی دعوت کے دشمن ہوں, آپ کے دین کے دشمن ہوں, ہمیں ان سے دوستی نہیں کرنی چاہیے. اور اس کا حکم اللہ کے رسول نے ہمیں دیا ہے, جو مجھ سے محبت کرتا ہے اسے چاہیے کہ وہ حب و رسول اللہ یعنی اسامہ بن زید سے بھی محبت کرے, جو مجھے چاہتا ہے اسے چاہیے کہ اسامہ بن زید کو بھی وہ اپنا چاہتا بنا لے. آئیے میں آپ کو ناظرین کرام کچھ واقعات بتاؤں کہ کس طرح صحابہ کرام اور صحابیات رسول اللہ کے رسول کے دوستوں سے دوستی نبھاتے اور دشمنوں سے دشمنی نبھایا کرتے تھے, ان کا انداز کیا تھا, کس طرح رشتہ داریوں کے ہونے کے باوجود جب کوئی انسان رسول اللہ کا دشمن ٹھہرا تو بس وہ ان کا بھی دشمن قرار پایا, اور جب وہ اللہ کے رسول کا حامی و مددگار ٹھہرا, دوست ٹھہرا, تو بس وہ صحابہ اور صحابیات کے لیے بھی باعث عزت اور قابل عزت ٹھہرا. آپ نے سنا ہوگا عبداللہ ابن ابی ابن سلول کا نام, منافقوں کا سردار تھا یہ, ان کے اتفاق سے عبداللہ بن ابی کے بیٹے, ان کا نام بھی عبداللہ ہے, جو صحابی ہیں. دیکھیے ایک ہی گھر میں ایک انسان عبداللہ بن ابی, یہ منافقوں کا سردار, اور اسی گھر میں عبداللہ بن ابی کا بیٹا جن کا نام بھی عبداللہ ہے وہ صحابی رسول ہے. ایک مرتبہ ہوا یہ, جیسا کہ سورہ منافقون سورت نمبر 63 کی آیت نمبر 8 میں اس کا تذکرہ موجود ہے, کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ایک سفر پہ گئے ہوئے تھے, غزوے میں نکلے تھے, اور واپس آتے ہوئے منافقوں کی جماعت بھی آپ کے ساتھ تھی, یہ بھی جہاد میں جاتے تھے, اللہ کے رسول بلاتے, کیونکہ ان کو مسلمان ہی سمجھا جاتا تھا, کہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ پڑھتے تھے, اس بات کا اقرار کرتے تھے. یہ اور بات ہے کہ کفر کو اپنے دل میں چھپاتے تھے, رسول اللہ اور صحابہ سے دشمنیوں کو اپنے دل میں چھپائے رکھتے تھے, لیکن بہرحال نماز پڑھتے تھے, روزے رکھتے تھے, زکوٰۃ دیتے تھے, حج بیت اللہ کے لیے جاتے تھے, عمرہ کرتے تھے, طواف کرتے تھے, اللہ کے رسول جہاد پر بھی بلاتے تو جاتے تھے. یہ اور بات ہے بہت ہی اپنے دم کو دبا کر, اپنے دل کو دبا کر کے اور نکلتے تھے, کیونکہ اللہ سے کوئی اجر اور ثواب کی امید رکھتے ہی نہیں تھے. ہوا یہ کہ گئے, اور آتے ہوئے راستے میں یہی رئیس المنافقین عبداللہ بن ابی نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں ایک جملہ کہا, لئن رجعنا الی المدینہ لیخرجن الاعز منہا الاذل, سورہ منافقون سورۃ نمبر 63 کی آیت نمبر 8 میں, جس کا ترجمہ یہ ہے رئیس المنافقین کہہ رہا تھا کہ اگر ہم مدینہ واپس ہوئے, وہاں پہنچے, تو ہم میں سے جو عزت دار ہے وہ ذلیل کو نکال باہر کر دے گا. اس میں جو عزت دار کا لفظ ہے اس سے عبداللہ بن ابی اپنے آپ کو مراد لے رہا تھا کہ میں عزت دار ہوں, اور جو اس میں ازل کا لفظ ہے کہ ذلیل انسان جو ہے اس کو ہم نکال دیں گے, اس سے وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو نعوذ باللہ مراد لے رہا تھا کہ وہ ذلیل ہے. بہرحال جب رئیس المنافقین عبداللہ بن ابی کے بیٹے نے یہ بات سنی, بیٹا کہتا ہے کہ وہ ذلیل ہے اور میں ان کو مدینے کے اندر انٹری نہیں کرنے دوں گا اگر آپ مجھے اجازت دیں, میں جاتا ہوں, دروازے پہ کھڑا رہتا ہوں. یہی رئیس المنافقین انہی کے بیٹے عبداللہ کا ایک دوسرا واقعہ بھی ہے, جس کا ذکر مجمع الزوائد کتاب المناقب کے اندر ہے. یہ روایت صحیح ہے, قابل استدلال ہے. روایت کے راوی حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ میں وہ کہتے ہیں کہ ایک بار نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک راستے سے گزر رہے تھے, اور رئیس المنافقین عبداللہ بن ابی یہ ایک دیوار کے سائے میں چپک کر وہاں کھڑا تھا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا گزر عبداللہ بن ابی کے پاس سے ہوا, اس نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر جملہ کستے ہوئے ایک بات کہی, غبر علینا ابن ابی کبشہ, کہ ابو کبشہ کے بیٹے نے تو مجھے گردآلود کر دیا, جاتے ہوئے دھول اڑائی اور میرے اوپر اٹ گیا. یہ ایک طنز تھا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر, ابن ابی کبشہ سے وہ رسول اللہ کو مراد دے رہا تھا, ابو کبشہ کے بیٹے. دراصل نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی والدہ جو آمینہ ہے, آمینہ کے والد, ان کا نام تھا ابو کبشہ, ان کو ابو کبشہ کہا جاتا تھا. اسی لیے عبداللہ بن ابی منافقوں کے سردار نے رسول اللہ پر طنز کرتے ہوئے جملہ کستے ہوئے کیا کہا, غبر علینا ابن ابی کبشہ, ابو کبشہ کے بیٹے یعنی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم.
انہوں نے مجھے گردآلود کر دیا، غبار اڑا دیا۔ یہ بات منافقوں کے سردار عبداللہ بن ابی کے بیٹے حضرت عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے سنا، اور کیا کہا جانتے ہیں؟ اے اللہ کے رسول، والذی اکرمک، اس ذات کی قسم جس نے آپ کو عزت بخشی ہے، لئن شئت لاتیتک براسہ، اے اللہ کے رسول، اگر آپ کہو، آپ چاہو، آپ کی مرضی ہو، تو میں جا کر ابھی ابھی اپنے باپ کا سر لے کر آپ کے پاس آتا ہوں۔ یہ جرات اس نے کیسے کی ہے؟ یہ گستاخی اس نے کیسے کی؟ میں اس کا سر کاٹ کر آپ کے سامنے لا کر رکھ دوں گا اگر آپ اجازت ہو۔ اللہ کے رسول سمجھاتے ہیں، عبداللہ، لوگ کہیں گے کہ محمد اپنے ساتھیوں کا قتل کراتے ہیں، ایسا مت کرو، تمہارے باپ ہیں، اچھے اخلاق سے پیش آؤ، اچھے انداز میں رہو۔ ناظرین کرام، یہاں ایک بات ملحوظ رہے، بات ہو رہی ہے رسول اللہ کے دوستوں سے دوستی نبھانے اور رسول اللہ کے دشمنوں سے دشمنی کرنے کی۔ اچھے اخلاق، اچھے ویوہار، اچھے کردار، یہ اپنی جگہ، لیکن دوستی اپنی جگہ، دونوں میں فرق ہے۔ ہمارا برتاؤ، ہمارا ویوہار، ہمارے اخلاق ہر ایک سے اچھے ہونے چاہیے، چاہے وہ کوئی ہمارے کلمے کو پڑھنے والا ہو یا کوئی غیر ہو۔ آپ نہیں جانتے کہ اگر ہمارے یہاں کوئی غیر مسلم بھی آ کر مہمان بنے، یہودی ہو، نصرانی ہو، ہندو ہو، دہریہ قسم کا ہو، ایتھیسٹ ہو، کوئی بھی ہو، اگر کوئی آدمی ہمارے یہاں آ کر مہمان ٹھہرتا ہے، 3 دن تک اخلاقی تقاضا ہے کہ ہم اس کی مہمان نوازی کریں۔ 3 دن تک ہم اسے بھگا نہیں سکتے۔ جس بھی دھرم کا وہ ماننے والا ہے، اس کو کھلانا پلانا، اس کی مہمان نوازی کرنا، یہ ہمارا اخلاقی فریضہ ہے۔ لیکن اس کا کیا یہ مطلب ہے کہ اس یہودی سے ہم محبت کر رہے ہیں، اس نصرانی سے ہماری محبت ہے، اس ہندو مت کے ماننے والے سے کہ ہم جگری دوست ہیں؟ نہیں۔ تو یہ ہے اچھا اخلاق، کہ ہم اس کی مہمان نوازی کریں، اچھے سے پیش آئیں، لیکن یہ کہ ہم اس کو چاہنے والے بھی ہوں، ہم اس سے محبت کرنے والے بھی ہوں، ایسا نہیں ہونا چاہیے۔ دوستی الگ چیز ہے، جگری دوستی جسے ہم کہتے ہیں، دلی محبت جسے ہم کہتے ہیں، یہ الگ چیز ہے۔ اچھا اخلاق اور اچھے اخلاق کے ساتھ کسی سے پیش آنا، یہ الگ چیز ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی لیے کہا، اے عبداللہ، تمہارے باپ ہیں عبداللہ بن ابی، وہ منافق ہیں، ٹھیک ہے، لیکن ان سے اچھے اخلاق سے پیش آؤ۔ یہ نہیں کہا کہ جاؤ ان سے محبت کرو، جس کا مطلب یہ ہے کہ ہمیں اچھے اخلاق سے تو پیش آنا ہے ہر ایک سے، حتیٰ کہ ماں باپ بھی اگر مشرک ہو جائیں، اچھے اخلاق کا، اچھے ویوہار کا ثبوت دینا ہے۔ لیکن بہرحال جو دلی محبت ہوتی ہے، جو بھی انسان، چاہے ہمارا رشتہ دار ہی کیوں نہ ہو، اگر وہ رسول اللہ کے مشن کا دشمن ہے، تو بس ہمارا بھی وہ دشمن ہے، ہم اس سے جگری دوستی، دلی محبت نہیں کر سکتے۔ اسی بات کا تذکرہ قرآن کریم نے کیا ہے، اور وہی بات رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی سمجھائی ہے۔ تو بہرحال یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ہم مسلمانوں پر حق ہے کہ ہم رسول اللہ کے دوستوں سے دوستی کریں اور رسول اللہ کے دشمنوں سے دشمنی نبھائیں۔ آج کل آپ دیکھ لیجیے زمانہ کس قدر مفاد پرست ہو چلا ہے، یہ دیکھے بغیر کہ آدمی جس کی طرف ہم دوستی کے ہاتھ بڑھا رہے ہیں، یہ رسول اللہ کا دوست ہے یا دشمن، اللہ کا دوست ہے یا دشمن، اس سے قطع نظر اگر ہمارا دنیاوی مفاد اس سے جڑا ہوا ہے، ہماری تجارت و بزنس کے فائدے اس سے جڑے ہوئے ہیں، تو بس ہم اس کے چہیتے نظر آتے ہیں، ہم اس کی طرف دوستی کے ہاتھ پھیلاتے ہوئے، بڑھاتے ہوئے نظر آتے ہیں، ہم اس طرح اس سے گھل مل جاتے ہیں کہ اس کو اپنا راستہ بنا لیتے ہیں۔ کیوں؟ صرف دنیاوی فائدے کو اپنی طرف سمیٹنے کے لیے، دنیاوی فائدہ حاصل کرنے کے لیے۔ یہ ایک مسلمان کا شیوا، ایک مسلمان کا وتیرہ نہیں ہونا چاہیے۔ اس کے برخلاف ہم دیکھتے ہیں کہ بہت سارے بیچارے اچھے مسلمان ہیں، کلمہ گو ہیں، نمازی ہیں، روزے دار ہیں، پرہیزگار ہیں، لیکن بہت سارے وہ مسلمان جو اپنے آپ کو ماڈرن مسلم کہتے ہیں، ان کا رویہ اور انداز یہ ہوتا ہے، یہ آدمی دوستی کا مستحق نہیں۔ کیوں؟ اس لیے کہ اس سے تو ہمارا کوئی فائدہ نہیں۔ اگر ہمارا فائدہ ہم دیکھتے ہیں تو ہم اس کی طرف دوستی کے ہاتھ بڑھاتے ہیں، ہمارا نقصان ہوتا ہوا یا نقصان اور فائدہ کچھ نہ صحیح نہیں موجود، نہ نقصان ہے نہ فائدہ، پھر بھی ہم انسان کو نظر انداز کرتے ہیں، حالانکہ وہ اللہ کا، اسی طرح رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا چہیتا ہے، کیونکہ وہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے لائے ہوئے دین پر عمل کرنے والا ہے۔ میرے بھائیوں، یہ زمانے کے معیارات ہیں، ہمیں ہوش کے ناخن لینا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا جو ہم پر یہ حق ہے کہ ہم اللہ اور اس کے رسول کے دوستوں سے دوستی نبھائیں اور ان کے دشمنوں سے ہم دشمنی کریں، ہمیں اس کو سامنے رکھتے ہوئے اپنی سماجی زندگی گزارنی ہے۔ جو آدمی رسول اللہ کا دشمن ہوگا، آپ کے مشن کا اور عقیدے کا دشمن ہوگا، بہرحال وہ ہمارا دوست نہیں ہو سکتا، اور اس کی طرف دوستی کے ہاتھ ہم نہیں بڑھا سکتے، کیونکہ قرآن نے بے شمار مقامات پر فرمایا ہے۔ سورہ ممتحنہ، سورۃ المسات کی آیت نمبر 1 آپ لے لیجئے۔ قرآن کہتا ہے، یا ایھا الذین آمنوا لا تتخذوا عدوی وعدوکم اولیاء، اے وہ لوگوں جو ایمان لائے ہو، تم میرے اور اپنے دشمنوں کو اپنا دوست مت بناؤ۔ کون ہیں وہ؟ اللہ کے اور مسلمانوں کے دشمن، وہی جو اللہ کے بھیجے ہوئے دین کے دشمن ہیں۔ اس لیے ہمیں اور آپ کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ حق کہ اللہ کے رسول کے دوستوں سے دوستی اور دشمنوں سے دشمنی، اس کا ہمیں خیال رکھتے ہوئے اس کو نبھانا چاہیے۔ اللہ ہم کو اس کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔
Ah.